السلام علیکم. مرشد پاک حضرت شاہ معین الدین صابر کی مزار پہ حاضری دینی تھی اور ایک خاص قسم کی کیفیت دل میں بنی جس پہ کچھ لائنیں لکھیں. امید ہے آپ کو پسند آئے گی. کہ خیال یار میں ہے وجدان محو رقص, خیال یار میں ہے وجدان محو رقص, دل میں لگی ہے آگ اور میں محو رقص. عشق کا کرشمہ ہے یا ہے عنایت تیری, میرے ساتھ ہر دم تیرا خیال محو رقص. عشق کا کرشمہ ہے یا عنایت تیری, میرے ساتھ ہر دم ہے تیرا خیال محو رقص. میرے صابر میاں آپ کی نظر کا کمال ہے, میرے صابر میاں آپ کی نظر کا کمال ہے. قطرہ بھی کلزم کی تلاش میں ہے آج محو رقص, قطرہ بھی کلزم کی تلاش میں ہے آج محو رقص. سن صابری تیری بے چینی ہے نشان حیات, سن صابری تیری بے چینی ہے نشان حیات. کوئی مردہ دیکھا ہے تو نے کبھی کیا محو رقص. مجلس میں تیری پھر ہے حاضری, میرے وجود کا ہر ایک ذرہ ہے آج محو رقص. پسند آئے تو پلیز فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. السلام علیکم.